آج حلیم ہے اور ساتھ روٹی ہے اور اللہ پاک کھانے والوں کے نصیب میں کرے اور اللہ پاک جو جس بہن کی طرف سے اللہ پاک دے رہا ہے اللہ پاک اس کو صحت زندگی تندرستی میں رکھے اور اسی طرح ہی اللہ پاک اس کو برکتیں دیتا رہے اور اس کے کاروبار میں خیر و برکت عطا کرے. السلام علی سید الانبیاء والمرسلین. رب زدنی علما, ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب المیزان. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل ذرة مئة ألف ألف مرة وبارك وسلم. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي, ربنا وتقبل دعاء, ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. یا میرے پروردگار عالم, یا اللہ سونے, جو انتظام و انتصرام کیتا گیا اس انتظامیہ دی, اس ادارے دی, اس ادارے دے سربراہاں دی, اس لنگر وچ حصہ لین والے تمام لوگاں دی خیر فرما. رب العالمین ساڈے صغیرہ کبیرہ گناہ غلطیاں کوتاہیاں سانو معاف فرما دے, ساڈے نمازاں, ساڈے روزے, ساڈیاں زکاتاں اپنی پاک بارگاہ قبول و منظور فرما. ساڈے صغیرہ کبیرہ گناہ غلطیاں کوتاہیاں معاف فرما دے, سانو آپس پیار محبت عطا فرما دے, سانو سچے سچے اور پکے مسلمان بننے دی توفیق عطا فرما دے, ساڈے سینے اپنے نور نال پر دے, سانو پنجگانہ نماز ادا کرن توفیق عطا فرما دے. یا رب العالمین سر تے خصوصی رحمت دا نزول فرما دے, ساڈے گھراں, ساڈیاں زندگیاں, ساڈے مال جان, ساڈے ایمان چ, ساڈیاں روزیاں چ خیر و برکت عطا فرما دے. اللہم انی لک صمت وبک آمنت وعلیک توکلت وعلی رزقک افطرت. یقیناً وہ لوگ خوش قسمت ہیں جو اللہ کی خاطر روزہ رکھتے ہیں اور اس کا شکر ادا کرتے ہیں. تو شکر ادا کرنا سیکھیں, اپنے اللہ پاک کا ہر نعمت پہ شکر ادا کریں, چلتے پھرتے شکر ادا کریں, صحت کے لیے شکر ادا کریں. ہم اپنے اللہ پاک کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلائیں گے؟ ہم اپنے اللہ پاک کی ہر نعمت کا شکر ادا کریں, تندرستی کا, صحت کا, کھانے پینے کا, چلنے پھرنے کا. آج حلیم ہے اور ساتھ روٹی ہے اور اللہ پاک کھانے والوں کے نصیب میں کرے اور اللہ پاک جو جس بہن کی طرف سے اللہ پاک دے رہا ہے اللہ پاک اس کو صحت زندگی تندرستی میں رکھے اور اسی طرح ہی اللہ پاک اس کو برکتیں دیتا رہے اور اس کے کاروبار میں خیر و برکت عطا کرے. یہ رکھو, اس میں رکھ دو, اس میں رکھ دو. آپ دونوں بہنوں نے کرنا. اچھا, آگے سینٹر میں کر لیں آپ. آپ دونوں بہنوں نے کرنا. اچھا, شیر یہ لے میری بہن. یہ لے بیٹا, یہ لے, یہ سینٹر میں رکھا, یہاں پہ